अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसीज पाकिस्तान के खुफिया इदारों के हवाले से अली अमीन गंडापुर साहब ने कुछ गुफ्तगू की है जो कि गैर मामूली है, खौफनाक है। वो आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने अडयाला जेल से कहा कि मैं इस बंदे को बाहर कर नहीं छोड़ूंगा। ये किसी भी तौर पर इसे कोई माफ़ी नहीं है, और मेरे ख्याल में माफ़ी हर उस बंदे के लिए नहीं होनी चाहिए जिसने पाकिस्तान के अंदर आइन के साथ गद्दारी किया, जुल्म किया है, ज्यादती की है। सबका एहतिसाब जरूरी है। एक दफा सबका इस मुल्क के अंदर एहतिसाब होगा तब ये मुल्क आगे बढ़ेगा। यानी तेजाब के साथ गुसल पूरे के पूरे निजाम का जरूरी है, तब ये मुल्क आगे बढ़ेगा। सजाएं जजाएं होनी चाहिए, ये होती हैं तब जाकर माशरे, मुल्क, डेमोक्रेसीज या ममालिक या स्टेट्स प्रोग्रेस करती हैं। लेकिन नाज़रीन, उससे पहले मैं आपके सामने खबर रख दूं कि इमरान खान के जो बेटे हैं कासिम और सुलेमान, अमेरिका के अंदर ये मौजूद हैं और पाकिस्तान में उनके खिलाफ एक बड़ा गंदा और घटिया और नीच किस्म का प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। एक तो वो अमेरिका के अंदर कांग्रेसमैनों के साथ मुलाकातें कर रहे, खाना खा रहे हैं। अब जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, और आजमा बुखारी साहबा ने बाकायदा से वो शेयर भी किया है, ट्वीट भी किया है। प्रोपेगेंडा बुनियादी तौर पर यह है कि वो रोटी खा रहे हैं और उनकी प्लेट में गोश्त के टुकड़े पड़े हुए हैं, और प्रोपेगेंडा यह किया जा रहा है कि सुअर का गोश्त खा रहे हैं, यानी सुअर की बोटियां खा रहे हैं। अंदाजा लगा लें 2025 में आकर कासिम और सुलेमान के हवाले से पाकिस्तान में जो प्रोपेगेंडा होगा वो इस बुनियाद पर होगा कि जनाब वो कौन सा गोश्त खा रहे हैं और कौन सा गोश्त नहीं खा रहे, और फिर एक दूसरे को टैग करके पूछ रहे हैं कि जनाब ये क्या खा रहे हैं, ये किस चीज का गोश्त है, देखें जी ये चीज तो हराम है, तो ये तो हराम गोश्त खा रहे हैं, तो ये देख लें जनाब ये किसके बच्चे हैं और ये क्या कर रहे हैं। ये एक बड़ी गिरी हुई पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और एक बड़ा गिरा हुआ एक मुआशरा होने का हम सबूत दे रहे हैं। यानी अंदाजा लगा लें कि ये किस लेवल पर आकर हम प्रोपेगेंडा करते हैं, किस लेवल पर गुफ्तगू करते हैं और किस लेवल पर बातचीत करते हैं। यानी उस गोश्त के बारे में तो हमें पता नहीं है, लेकिन सलीम बुखारी साहब ने आज से चंद दिन पहले उनकी एक स्टेटमेंट है कि बाकायदा से जर्नलिस्टों को, साफियों को शराब की बोतलें भेजी जाती हैं, और ये हकीकत है कि पाकिस्तान की जो अशराफिया है ये पीती भी है, खाती भी है, और नाचती भी है, और रक्स भी करती है, और मौसीकी भी सुनती है। सब कुछ तो ये करते हैं, ये तो सब इनकी चीजें हैं। तो फिर ये क्यों ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं? उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस तरह का प्रोपेगेंडा ये पाकिस्तान के अंदर जो मेरे जैसे, आप जैसे कुंद ज़हनियतें हैं, ये जिन्हें डब्बे के अंदर बंद रखा गया है, जिन्हें खास तरीके से मैनेज और कंट्रोल किया जाता है, जिनके लिए हराम और हलाल की एक अलग ही डेफिनेशन करके रख दी गई है, जिन्हें मजहबी तौर पर एक अलग तरीके से कंट्रोल किया जाता है, ये उन कुंद ज़हनों के साथ खेलने के लिए, उन्हें कंफ्यूज करने के लिए, उन्हें बहकाने के लिए बाकायदा से इस किस्म का घटिया गलीज तरीन प्रोपेगेंडा ये पाकिस्तान के अंदर किया जा रहा है। यानी आप अंदाजा लगाए ना, अच्छा वो सुअर की बोटियां खा रहे हैं, हराम है, मैं तो कभी नहीं खाऊंगा, और मुझे नहीं पता कि वो वाकईतन था या नहीं था, और उनकी मर्जी है कि खाए या ना खाए, या किसी की भी मर्जी है वो खाए या ना खाए, जो मर्जी खाए, अपने पैसों से खा रहा है, किसी के बाप के पैसों का थोड़ा ही खा रहा है। लेकिन एक लम्हे के लिए इमेजिन करें कि क्या जाली हुकूमत बनाना, अवाम के हुकूक के ऊपर डाका मारना उस सुअर की बोटी से ज्यादा हराम नहीं है? इंसानी हुकूक की पामालियां करना, लोगों को खौफ और दबदबे के अंदर और डर और बिल्कुल उनके राइट्स को वायलेट कर देना, क्या ये उस बोटी से ज्यादा हराम नहीं है? लोगों को गैर कानूनी तरीके से मारना, उठाना, रियासती कवानीन की धज्जियां उड़ा देना, उनका फाइनेंशियल कत्लेआम कर देना, उनके बेटे की, बच्चों की रोटी, गोली, दवाई छीन लेना, क्या उस बोटी से ज्यादा हराम नहीं है? लेकिन चूंकि हमने प्रोपेगेंडा करना, उस प्रोपेगेंडे के तहत चीजें चलाई जा रही हैं। बड़ी अफसोसनाक चीज है, और ये बिल्कुल गिरा हुआ एक मुआशरा है। बड़ी अफसोसनाक चीज है कि जो भी पाकिस्तान के अंदर एक गलीज किस्म के प्रोपेगेंडे होते हैं, वो सिर्फ एक पार्टी के साथ मोस्टली जाकर जुड़ते हैं और एक खानदान के साथ जाकर जुड़ते हैं कि वो तारीख में इस तरह का सहारा लेते हैं। अब नाज़रीन, अलीमा खान साहब ने अडयाला जेल में के बाहर कुछ गुफ्तगू की, बातचीत की है। एक तो उन्होंने कहा है कि जनाब जज साहब ने भी दो तीन दफा प्रोसीडिंग्स को रोका है, और बाकायदा पुलिस वाले को भेजा कि बाहर जाकर लेकर आए खान की बहनों को, बाहर जिन्होंने आना है उन्हें अंदर लेकर आए, लेकिन पुलिस वाला खुद ही बाहर नहीं आता था, वहां से अदालत से बाहर निकला और बाहर जाकर गए वो चाय पीने चले गए। हालांकि बाहर खड़ी हैं, ये बाहर खड़ी हैं, बुजुर्ग खवातीन है, ये बुजुर्ग खवातीन है, लेकिन ये बाहर खड़ी थी और पुलिस वाला आकर झूठ बोलकर चला जाता। फिर उन्होंने कहा कि जनाब इमरान खान साहब को 22 घंटे बंद किया जाता है, और फिर एक लम्हे के लिए आप इमेजिन करें, उन्होंने कहा कि 2 दिनों के लिए आप खुद को बंद कर दें, ठंडे कमरे में बंद कर दें। बल्कि असद तुर्क साहब ने कहा कि मैरिड के अंदर जाकर 2 दिनों के लिए बंद कर दें, बल्कि एक घंटे के लिए बंद कर दें, ये बताकर आपको दिया जाए कि आप जेल के अंदर मौजूद हैं, आप अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते, तब जाकर आपको महसूस होगा कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। अलीमा खान साहबा कहती हैं कि वकला ने बाहर आकर ये बताया है कि हम कसम खाकर कहते हैं कि एक दफा भी इमरान अहमद खान नियादी ने यह नहीं कहा कि मुझे यहां से बाहर निकालो, और ये गैर मामूली, आज तक किसी भी कोई भी ऐसा मुलजिम या मुजरिम जो जेल के अंदर मौजूद है, वो कहते हैं, वो घुटने रगड़ते हैं, नाक रगड़ते हैं, किसी तरह से बाहर निकाल, मुल्क से बाहर निकाल, अफगानिस्तान भेज दें। लेकिन खान वाहिद बंदा है जिसने एक दफा भी नहीं कहा कि मुझे यहां से बाहर निकालो। फिर उन्होंने जनाब अब जो खान के बारे में उन्होंने बताया, जो गुफ्तगू हुई है और बातचीत हुई है, उन्होंने कहा कि इमरान खान ने चंद एक पैगाम भी दिए और अहम तरीन गुफ्तगू की है। एक तो इमरान खान साहब ने कहा कि मेरा हर तरह का ह्यूमन राइट अब्यूज किया जा रहा है, मेरे बुनियादी हुकूक को सल्ब कर लिया गया, बुनियादी हुकूक को खत्म कर दिया गया है। खान ने पहली दफा कहा कि मेरे टॉर्चर का बाहर जाकर जिक्र करें,
بتائیں کہ مجھے باقاعدہ سے ٹارچر کیا جا رہا ہے جیل کے اندر۔ پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان میں مارشل لا نہیں ہے، پاکستان میں عاصم لا ہے، عاصم لا ہے، فیلڈ مارشل صاحب کا انہوں نے نام لیا، عاصم لا ہے۔ پھر انہوں نے کہا یہ جو نیا جیل سپرنٹینڈنٹ ہے غفور انجم، یہ مجھ پر ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے، جب سے یہ آیا ہے اس نے جیل کے اندر میرا جینا عذاب بنا دیا ہے اور یہ ظلم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ اس وقت ڈاکو ڈفر الائنس ہے جو کہ چل رہا ہے، ڈاکو ڈفر، تو یہ دو ٹرمنالوجیز خان نے استعمال کیے، ڈاکو بھی اور ڈفر بھی، وہ کہہ رہے ڈاکو ڈفر الائنس چل رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ گوہر بریسٹر گوہر سلمان اکرم راجہ اور گنڈاپور کو خاص طور پر تاکید کرتا ہوں کہ وہ باہر نکلے اور تحریک چلائیں۔ پتہ نہیں خان صاحب کیوں ابھی تک ان کو وہ دیکھ رہے ہیں اور ابھی تک خان کو یقین ہے کہ کوئی تحریک چلا سکتے ہیں، حالانکہ یہ پھٹے ہوئے کارتوس ہیں، یہ چلے ہوئے کارتوس ہیں، بہت مشکل ہے یہ تحریک۔ بریسٹر گوہر صاحب سے تو فیصلہ ہی نہیں ہوا، وہ کہیں گے میں فیصلہ کر رہا ہوں کہ بات چیت ہونی چاہیے اور ملاقاتیں ہونی چاہیے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کہیں گے کہ شرافت کا تقاضا یہ تھا کہ کنٹینر نہ ہٹائے جائیں، اور میری شرافت یہ کہہ رہی تھی کہ میں نہیں الجھ سکتا اور ہمیں نہیں الجھنا چاہیے، ہم الجھیں گے نہیں۔ تو گنڈاپور صاحب آئیں گے اور وہ کہیں گے جناب میں پہاڑی ٹپ کو، وہ پچھلی دفعہ کہہ رہے تھے میں اس سرنگ میں سے نکل کر آؤں گا، میں سرنگ کھود کر آؤں گا، میں اس پہاڑی سے کے اوپر سے۔ تو گنڈاپور صاحب ہو سکتا ہے جہاز سے نیچے آئے ہیں۔ پر خان یہ کہہ رہا ہے کہ یہ تینوں کو تاکید کرتا ہوں کہ یہ تحریک چلائیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ پورے ملک میں جہاں جہاں پر بھی مارچ ہو رہے ہیں، امن مارچ ہو رہے ہیں، آپ خاص طور پر ان کا حصہ بنیں اور ان کا ساتھ دیں۔ یہ بھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ملک میں جہاں جہاں پر بھی مارچ ہو رہا ہے آپ لوگ اس کا مکمل طور پر حصہ بنیں اور اس چیز کا ساتھ دیں۔ اب ناظرین ایک اور سٹیٹمنٹ جو عمران خان صاحب کی آئی ہے وہ بڑی سخت ترین سٹیٹمنٹ ہے، اور اس میں خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ سپرنٹینڈنٹ علی جیل غفور انجم کو کا نام میں نہیں بھولوں گا، اس نے بہت زیادہ تکلیف دیا مجھے، بہت ظلم کر رہا ہے، ہر وقت تنگ کرتا ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ میں اس کو معاف نہیں کروں گا۔ تو یہ بڑی سخت ترین عمران خان کی سٹیٹمنٹ ہے کہ میں اس جیل سپرنٹینڈنٹ غفور انجم کو میں معاف نہیں کروں گا۔ میرے خیال میں دیکھیں کوئی بھی اس ملک کے اندر معاف نہیں ہونا چاہیے، کوئی بھی معاف نہیں ہونا چاہیے، احتساب ہونا چاہیے، عدالتیں لگیں، رول آف لا کے تحت سب کو سزائیں ملیں، عدالتیں فنکشنل ہونی چاہیے، جوڈیشریز باقاعدہ سے یہاں پر کام کریں اور بتائیں کہ جناب کس نے کیا ظلم کہاں پر کیا زیادتی کی تھی، اور وہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آنی چاہیے۔ اچھا ناظرین، اس کے بعد جناب علیمہ خان صاحب اور عمران خان صاحب کی جو بہنیں ہیں یہ باقاعدہ سے علیمہ خان، نورین نیازی، ڈاکٹر عظمیٰ بلوچ خواتین سے اظہار یکجہتی کے لیے اسلام آباد میں جاری ان کے دھرنے میں پہنچ گئی ہیں۔ عمران خان اور ان کی بہنیں ہر مظلوم کے ساتھ کھڑی ہیں، یہ انہوں نے کہا ہے، اور یہ بہت زبردست بات ہے، بہت اچھا اقدام ہے کہ یہ خود بہنیں چل کر گئی ہیں، بلوچ خواتین سے ملی ہیں۔ بہت ضروری ہے کہ اپنے بلوچی بہن بھائیوں سے ملیں، ان خواتین کے پاس جائیں، ان سے ملاقات کریں، انہیں حوصلہ دیں، انہیں یقین دلائیں کہ ریاست آپ کے ساتھ ہے، عوام آپ کے ساتھ موجود ہے، آپ لوگ تنہا نہیں ہو، آپ لوگ اکیلے نہیں ہو۔ دو کہ ہم نے بڑی زیادتیاں کی، ہم پریس کلب کے سامنے انہیں بیٹھنے نہیں دے رہے، ہم سڑک پر انہیں بیٹھنے نہیں دے رہے، ہم درخت کی چھاؤں میں انہیں بیٹھنے نہیں دے رہے، لیکن بہرحال یہ وہاں پر گئیں۔ اب ناظرین گنڈاپور صاحب نے ایک بڑی تگڑی پریس کانفرنس کی ہے، لیکن اس پریس کانفرنس میں جو بات چیت کر رہے ہیں یہ بڑی حیران کن ہے۔ گنڈاپور صاحب یہ کہہ رہے ہیں، بلکہ میں آپ کو سنواتا ہوں۔ اور وہ پورا پاکستان جان گیا تھا کہ میرے پہ ریزرویشن ہے، اور میں نے باقاعدہ طور پہ اس کے اوپر بات کی۔ مجھے کسی کا خوف نہیں ہے، میں کسی کے خوف کے بغیر یہ بات پہلے دن سے کر چکا ہوں، اور میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اس کے بعد ہم نے آپریشن کیے، ہم نے ان کو علاقوں سے خالی کروایا۔ آپ نے وہ ویڈیو دیکھی، وہ ویڈیو دیکھنے کے بعد دوبارہ ان لوگوں کو لایا گیا، دوبارہ ان لوگوں کو جب پکڑا گیا تو ہماری ISI اور ہماری MI نے ان لوگوں کو اون کیا کہ یہ لوگ ہمارے لوگ ہیں، مہربانی کریں ہم ان کو استعمال کرتے ہیں کسی بھی کام کے لیے، اور انہوں نے پولیس سے ان کو چھڑوایا۔ اب دوبارہ وہ لوگ پھر زیادہ ہو چکے ہیں، تو مہربانی کریں۔ ایک صوبہ جو کہ ولنریبل ہے، دہشت گردی ہو رہی ہے، لوگ مارے جا رہے ہیں، جنازے اٹھائے جا رہے ہیں، اس صوبے کے بارے میں بیانیہ بنایا گیا کہ انہوں نے خود دہشت گرد لا کر یہاں پر بسائے ہوئے ہیں۔ اس صوبے کا چیف منسٹر ایک فیڈریٹنگ یونٹ کی اکائی پریس کانفرنس کرتے ہوئے پورے میڈیا کے سامنے یہ کہہ رہا ہے کہ جب ہم دہشت گردوں کو پکڑتے ہیں تو پاکستان کی جو پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، انٹر سروسز انٹیلیجنس ISI اور ملٹری انٹیلیجنس MI، یہ خود آ کر انہیں چھڑواتی ہیں اور چھڑوا کر کہتی ہیں کہ یہ ہمارے آدمی ہیں اور ہم نے ان کا استعمال کرنا ہے۔ یہ بہت سخت سٹیٹمنٹ ہے، اٹس ویری ویری سیریس سٹیٹمنٹ، یہ بہت سیریس سٹیٹمنٹ ہے، اور اس کے اوپر پتہ نہیں کیا جواب آتا ہے، لیکن یہ گنڈاپور صاحب ڈائریکٹلی پاکستان کے خفیہ اداروں کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ جناب یہ جو دہشت گرد آ رہے ہیں، یہ جو دہشت گردی کروا رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ ایجنسیاں آ کر یہ کہتی ہیں ہمارے بندے ہیں، تو یہ ہمارے اگر بندے ہیں تو ہم ہی لوگوں کو مار رہے ہیں، تو ہم ہی انہیں کے خلاف جہاد لڑ رہے ہیں، تو ہم کیا کر رہے ہیں پھر؟ یہ ایک بڑی کنفیوژن ہے جو کہ اپنی جگہ پر موجود ہے۔ پھر ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کون ہوتے ہیں اور کیا نہیں ہوتے؟
پھر گنڈاپور صاحب نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں آپریشن کے معاملے پر جناب انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کے خلاف ڈرون استعمال نہیں ہوں گے، اور انہوں نے کہا میں کوئی آپریشن نہیں کرنے دوں گا، لیکن محسن نقوی کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف تمام وسائل استعمال ہوں گے۔ ایک اہم صوبائی عہدیدار ڈیرہ اسماعیل خان میں کتنا بھتہ ہر ماہ دیتا ہے اس کے بارے میں بتایا جائے، تو یہ بڑی سخت سٹیٹمنٹیں ہیں اور یہ تاریخ کے اندر لکھی جا رہی ہیں، ہسٹری میں لکھی جا رہی ہیں، اور جو تجزیہ انالیسس ہوتا ہے انہی سٹیٹمنٹس کے گرد ہوتا ہے، جو بیانیہ ہوتا ہے اس بیانیہ کا جو کاؤنٹر آرگومنٹ ہوتا ہے وہ اسی کے گرد گھوم رہا ہوتا ہے۔ اب اس کا کیسے خلاصہ ہوگا، کیسے پتہ چلے گا گنڈاپور صاحب کیا ٹھیک بات کر رہے ہیں کیا غلط بات کر رہے ہیں؟ ویسے یہ بڑے ڈسکریڈیٹڈ بندے ہیں، لیکن اب اس طرح سے بیٹھ کر آپ نہیں پاکستان کی حساس انٹیلیجنس ایجنسیز اور اداروں کا نام لے کر یہ اس طرح کی سخت ترین گفتگو یا الزامات لگا سکتے۔ اٹس اے ویری سیریس الیگیشن۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔